बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि रियाजुल जन्ना के लिए परमिट कैसे बनाया जाता है और किस तरीक़ा से हम रियाजुल जन्ना पहुंच सकते हैं, और रियाजुल जन्ना हाज़िरी के बाद हम बाबुस्सलाम किस तरफ से दाखिल होंगे और आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में मुवाजा शरीफ के सामने कहां से हाज़िर हो के हम सलाम अर्ज़ कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे। ये आपके सामने ये जो तस्वीर चल रही है, यहाँ परमिट दिखाया जा रहा है। परमिट बनाने का तरीका ये है कि आप अपने एंड्रॉयड सेट में नुसुक ऐप डाउनलोड करेंगे, उसके बाद अपना वीज़ा नंबर उसका इंदराज करेंगे, उसके बाद आप अपनी डेट ऑफ बर्थ का इंदराज करेंगे, उसके बाद आप अपनी डेट सेलेक्ट करेंगे कि जिस डेट को आप रियाजुल जन्ना हाज़िरी का परमिट लेना चाहते हैं, उस डेट का इंतखाब करेंगे। फिर उसके बाद टाइमिंग का ऑप्शन शो होगा, फिर आपको जो सा वक्त सूट करेगा या जिस वक्त में आप हाज़िर होना चाहते हैं उस वक्त को आप मुंतखब करके फिर रियाजुल जन्ना जा सकते हैं। अब ये परमिट दिखाने के बाद यहाँ आपको इंतज़ार के लिए, वेटिंग के लिए बिठाया जाएगा। यहाँ आप इंतज़ार करेंगे। सुबहान अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन। माशाअल्लाह, ये तमाम अफराद यहाँ रियाजुल जन्ना के लिए इंतज़ार में बैठे हैं। वो सामने लोग परमिट दिखा के वो भी यहाँ पहुँचना चाहते हैं। ये पीछे लोग भी जो बैठे हुए हैं ये भी इंतज़ार में हैं कि किस वक्त हमें इजाज़त मिले और हम फ़ौरन रियाजुल जन्ना पहुँचें। वहाँ जाके हम दुआएं करें, इबादत करें, नवाफिल अदा करें, तस्बीहात पढ़ें। ये माशाल्लाह ये लोगों को इजाज़त मिल चुकी है। अब ये यहाँ से दाखिल हो रहे हैं। तो ये बाबुन्निसा से दाखिल होंगे। ये साथ बाब जिब्रील है, ये है बाबुन्निसा, इसके साथ बाब जिब्रील, और फिर आगे बाबुल बकी है जहाँ से सलाम अर्ज़ करके बाहर निकलते हैं। तो ये लोग जा रहे हैं रियाजुल जन्ना की तरफ। यहाँ से जाते हुए रास्ते में लेफ़्ट साइड पे ये जो थोड़ी सी ऊंची जगह आपको नज़र आ रही है, ये कवर्ड की हुई है। ये है असहाब सुफ़ा का चबूतरा, जहाँ पर सहाबा किराम बैठ के पढ़ते थे, तालीम हासिल करते थे, सीखते थे। तो जब आप यहाँ दाखिल होंगे तो सबसे पहले ये असहाब सुफ़ा का चबूतरा आपको नज़र आएगा। इसके बाद यहाँ आब ज़मज़म की बोतलें तकसीम कर रहे हैं। जो भी ज़ायर रियाजुल जन्ना की हाज़िरी के लिए आता है उसको एक एक बोतल ज़मज़म शरीफ की दी जाती है। माशाअल्लाह, नहायत खूबसूरत मनाज़र। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। वो कुछ लोग पहले से पहुंच चुके हैं रियाजुल जन्ना नवाफिल अदा करने के लिए। ये ड्यूटी पे जो मामूर थे, ये माशाल्लाह ये रियाजुल जन्ना पहुंच चुकी हैं। ये देखें जी, माशाल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये आका अलैहिस्सलाम का रोज़ा मुबारक और सब्ज़ और सुनहरी प्यारी जालियाँ। सुबहान अल्लाह। ये स्टोनों के ऊपर नाम भी लिखे हुए हैं। हर एक स्टोन की अलग से एक हिकमत है और उसके पीछे एक बैकग्राउंड, उसकी स्टोरी है। इस वीडियो में मुमकिन नहीं कि वो तमाम वाक़यात बताए जा सके कि जिनकी वजह से इन स्टोनों के नाम जिसकी तरफ मंसूब हैं। ये महराब है, महराब रसूल, और ये मिंबर है। सुबहान अल्लाह। ये तमाम लोग अपनी अपनी इबादत में मशगूल हैं। कुछ फ़र्त मोहब्बत में और अक़ीदत में अपनी तस्वीर भी ले रहे हैं। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ज़ह नसीब अल्लाह ताला हर एक को इस मुक़द्दस बारगाह में हाज़िरी का शर्फ़ अता करे, और अल्लाह ताला हर एक को इस मुक़द्दस मकाम पर हाज़िर होने का और इसी तरह रियाजुल जन्ना में हाज़िरी का शर्फ़ अता करे। अब ये ड्यूटी पे मामूर अफराद जो
زائرین نوافل ادا کر چکے ہیں، اب انہیں باہر نکالنے کا عمل جاری ہے تاکہ اگلے نئے آنے والے زائرین کو جلد موقع مل سکے جو باہر انتظار میں ہے۔ اب پہلے سے جنہوں نے نماز پڑھ لی ہے، نوافل ادا کر لی ہیں، عبادت کر لی ہے، اب ان کو باہر نکالا جا رہا ہے۔ یہ جو جگہ ہے یہاں پر مؤذن اذان دیتا ہے، اس جگہ پہ مؤذن کھڑا ہو کے اذان دیتا ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہم صلی وسلم علی النبی الطاہر، اللہم صلی وسلم علی النبی الطاہر، اللہم صلی وسلم علی النبی الطاہر۔ ماشاءاللہ، کیا خوبصورت مناظر، روح پرور مناظر، آنکھوں کو تسکین بخشنے والے مناظر۔ سبحان اللہ، آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچتی ہے، راحت پہنچتی ہے ایسے مناظر دیکھ کے، اور قلبی راحت محسوس ہوتی ہے اور قلبی تسکین کا سامان ہوتا ہے۔ ماشاءاللہ، وہ سامنے یہ اصحاب صفا کا چبوترا، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ڈیوٹی پہ مامور افراد لوگوں کو باہر کی طرف جانے کا اشارہ کر رہے ہیں کہ اب آپ چلے جائیں تاکہ اگلے نئے آنے والے زائرین کو موقع مل سکے۔ اب یہ افراد باہر جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اس پاک بارگاہ میں حاضری کا شرف جلد عطا فرمائے اور بار بار حرمین شریفین کی بادب حاضری کی سعادت نصیب فرمائے۔ اب یہاں سے تمام زائرین باہر کی طرف جا رہے ہیں اور یہ سامنے باب الرحمہ ہے، باب رحمت سے یہ تمام زائرین اب نکل رہے ہیں۔ اب اس کے ساتھ باب صدیق ہے اور اس کے ساتھ باب السلام آئے گا۔ ہاں جی، یہ دیکھیں، یہ آ گیا باب رحمت، کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ یہ تمام افراد اب باہر آ چکے ہیں، تمام زائرین ریاض الجنہ میں نوافل ادا کرنے کے بعد باہر آ چکے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا خوبصورت مناظر ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دیکھنا نصیب فرمائے۔ اب باب السلام کی طرف جانے لگی ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ میں سلام عرض کرنے کے لیے مواجہ شریف کے سامنے حاضر ہوں گے اور کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں سلام عرض کریں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ادب کا مقام ہے، ادب کی جا ہے، جس قدر ممکن ہو اپنے آپ کو ادب میں رکھیں، ادب کے ساتھ رہیں۔ آپ کی طرف سے کسی قسم کی کوئی غلطی سرزد نہ ہو، کوشش کریں کہ کسی قسم کی کوئی غلطی سرزد نہ ہو۔ ہمہ وقت تائب رہیں اور ڈریں کہ کس پاک بارگاہ میں کھڑے ہیں، کس پاک بارگاہ میں حاضر ہیں۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ لے سانس بھی آہستہ، کہ یہ بارگاہ نبی ہے، خطرہ ہے بہت سخت یہاں بے ادبی کا، کہ یہاں تو سانس بھی ادب سے لینا چاہیے، سانس بھی احترام کے ساتھ لینا چاہیے، کیونکہ یہاں بے ادبی کا بہت سخت خطرہ ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ تمام افراد اب ریاض الجنہ سے فارغ ہونے کے بعد باب السلام کی طرف جا رہے ہیں تاکہ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سلام نیاز پیش کر سکیں۔ یہ باب السلام کی طرف جا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جی، تو یہاں سے انٹری ہوگی۔ کرونا کے بعد بہت سے حالات بدل چکے ہیں۔ پہلے یہ تمام چیزیں اس طرح نہیں تھی جس طرح کہ اب دیکھی جاتی ہے۔ یہاں بہت لمبے چکر بنا دیے گئے ہیں، بہت سی رکاوٹیں کھڑی کر دی گئی ہیں، بہت سی رکاوٹیں عبور کرنے کے بعد
ہم باب السلام تک پہنچتے ہیں۔ پہلے یہ چیزیں نہیں ہوتی تھی، یہ صحن تمام کا تمام خالی ہوا کرتا تھا، زائرین بیٹھے ہوتے تھے، کوئی رکاوٹ یہاں کھڑی نہیں کی جاتی تھی۔ یہ تمام حجاج باب السلام کی طرف جا رہے ہیں۔ تمام زائرین اب آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضری کے لیے باب السلام کی طرف جا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ۔ السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رحمۃ للعالمین، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا شفیع المذنبین، الصلاۃ والسلام علیکہ یا قاسم النعم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا قاسم النعم۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ زائرین باب السلام کی طرف بڑھتے ہوئے یہ بالکل قریب، ہم باب السلام کے بالکل قریب پہنچ چکے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ وہ پاک بارگاہ ہے کہ جہاں جتنا ادب کر لیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ جب آپ باب السلام حاضر ہو تو کوشش کریں آپ کے ساتھ جوتے بھی نہ ہوں، اور کوشش کریں کہ آپ کا موبائل بالکل سوئچ آف ہو، بالکل موبائل بند ہو۔ یہاں کوشش کریں آپ تصویریں نہ لیں، کیونکہ اس وقت آپ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل سامنے کھڑے ہوتے ہیں جب آپ سلام عرض کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ویڈیو اور تصویر کوشش کریں کہ یہاں نہ بنائیں۔ یہ ہے باب السلام، تو یہاں سے ہم کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کے لیے حاضر ہوں گے۔ تو کوشش کریں کہ اپنا موبائل بالکل آف کر دیں، اس کو سائلنٹ موڈ پہ بھی نہ لگائیں، بلکہ اس کو بالکل بند کر دیں، سوئچ آف کر دیں۔ السلام علیکہ یا نبی اللہ، السلام علیکہ یا رحمۃ للعالمین، الصلاۃ والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہم صلی وسلم علی النبی الطاہر۔ ماشاءاللہ، یہ زائرین آپ پہنچ چکے ہیں آقا علیہ السلام کے مواجہ شریف کے سامنے، بالکل سنہری جالیوں کے پاس۔ یہاں با ادب کھڑے ہو کے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں سلام عرض کریں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ السلام علیکہ یا رسول اللہ، اسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، اسألک الشفاعۃ یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ، اسألک الشفاعۃ یا حبیب اللہ، اسألک الشفاعۃ یا حبیب اللہ۔ تو یہاں کھڑے ہو کے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک بارگاہ میں سلام عرض کریں۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔